جو سفر پتا کیا تھا وہیں سے ہم آغاز کر رہے ہیں. اور یہ جو ہے ابھی جو ہم آئیں گے یہ کینٹ اسٹیشن سٹانوں پر ٹوارڈ ڈیفینس جا رہے ہیں. مجھے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہوگی, اگر ہمارا چینل پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں کراچی بن کے
सलाम मस्जिद जो है दूसरी तरफ जाएगी और